کیا ہم مستقبل کے معمار ہونے کی حیثیت سے اپنے ٹیکس کے پیسے کے بارے میں جانتے ہیں؟ کیا وہ پیسہ ہمارے لیے اور اس قوم کے فلاحی کاموں کے لیے استعمال بھی ہو رہا ہے یا نہیں؟ میں ایک اسٹوڈنٹ ہوں اور میرا تعلق کراچی سے ہے. مجھے ڈی ایل جی بجٹ ٹریکر ایپ کے بارے میں فیس بک سے پتہ چلا تھا, تو میں نے فوراً ہی اس سے اپنے فون میں ڈاؤن لوڈ کرا. میں نے جب یہ ایپ تفصیل سے استعمال کرنا شروع کری تو مجھے اس سے بہت مفید انفارمیشن ملی, جیسے کہ ریاست ہر سال ہمارے ضلع میں ترقیاتی کاموں کے لیے ایک بجٹ مختص کرتی ہے, مگر وہ پیسہ جاتا کہاں ہے یہ عام شہریوں کو نہیں پتہ. ہم نے تو ٹیکس دے دیے, پیسے بھر دیے, اب وہ پیسہ اگر ہمارے ترقیاتی کاموں کے لیے خرچ نہیں ہوا تو وہ پیسہ گیا کہاں؟ اس کا جواب دے کون ہے؟ اس ایپ کو ڈاؤن لوڈ کرنے کا فائدہ یہ ہے کہ میں اپنی مصروف روٹین کے باوجود گھر پہ ہوں یا کالج میں, میں کسی بھی ٹائم اپنے ضلع میں ترقیاتی کاموں پہ خرچ ہونے والے پیسے کا حساب لے سکتی ہوں.